बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है। मुझे आप मेरे फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो है वो मुल्की तारीख़ का एक ऐसा धरना जारी है और जो कि कभी भी ऐसा पहले नहीं हुआ। यानी हुकूमत की जानिब से हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से जो है वो एक ऐसा धरना, यानी एक ऐसा एहतजाज जो कभी पाकिस्तान की हिस्ट्री में ऐसा नहीं हुआ। ये इस वक्त जो है वो इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट के बाहर हो रहा है और इसकी जो ये जो धरना है, ये जो एक एहतजाज है, इसने ऐसी तारीख़ रकम की है। एक तारीख़ नहीं, इसने पता नहीं कितनी ज़्यादा जो है वो तारीख़ें रकम की हैं। उसके अंदर जो फैक्ट्स हैं वो बड़े हैरानकुन हैं। ये आज आपके सामने रखेंगे और इसके अलावा जो एक मौलाना फजलुर रहमान साहब का धरना इस पे, और फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जो है वो इनको एक दिया गया सरप्राइज़ जो है वो आपके सामने रखेंगे, जिसके तहत जो है वो इनकी तमाम तर प्लानिंग जो है वो जो मौलाना फजलुर रहमान साहब की थी वो बिल्कुल यकसा चेंज हो गई और उसके ऊपर पानी फिरता हुआ नज़र आ रहा है। और इसके अलावा जो है वो इमरान खान साहब को एक उनकी तज़लील का एक और नया तरीका जो है इन्होंने ढूंढ लिया है और इनके मुताबिक जो है वो उनको शायद कि जो है वो अब इस तरह से जलील किया जा रहा है, उनकी तज़लील की जा रही है। बड़ा ही जो है वो घटिया किस्म का जो एक कदम इन्होंने उठाया है, वो भी आपके सामने आज रखेंगे। इसके अलावा इमरान रियाज के बारे में अपडेट ये है कि एक पूरी एक डेडिकेटेड वीडियो जो है वो वीलॉग जो है वो मैंने किया है। वो अब इस वीलॉग के बाद जो है वो अपलोड होगा, उसके अंदर आप पूरी डिटेल्स दे सकते हैं कि किस तरह से इमरान रियाज को कहाँ से किसने उठाया। ये सारी चीज़ें इसमें क्लियर हैं। अच्छा जी, मौलाना फजलुर रहमान साहब और उनके इत्तेहादियों का यानी पीडीएम का जो एक एहतजाज था, जिसकी इजाज़त इन्होंने इस्लामाबाद इंतज़ामिया से ली, वो आज जो है वो सुबह जो है वो तकरीबन 8 सवा 8 बजे के करीब जो है वो इस्लामाबाद दाखिल हुआ, जिसके अंदर पंजाब के और जो है वो गिलगित बल्तिस्तान से जो है वो इसके अंदर जो है वो लोग शामिल हुए। अच्छा, इसके अंदर हुआ ये कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून और एएनपी और तमाम इत्तेहादी जमातों, मौलाना फजलुर रहमान समेत जो है वो उन लोगों ने हिस्सा लिया, जिसके अंदर मरीम नवाज साहबा भी जो है वो शरीक रहीं और इनका एक बड़ा रोल है इस तमाम तर धरने के अंदर, जो अभी ये तब्दील हो चुका है धरने के अंदर। अच्छा जी, ये धरना जो है वो एहतजाज जो है, एक वॉक इन्होंने किया और सबसे पहले जो एक रेड जोन एरिया था इस्लामाबाद का, उसको इन्होंने जो है वो क्रॉस किया और फिर जो है वो उसके गेट तोड़े और फिर ये इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते जो यही सुप्रीम कोर्ट के बाहर जा पहुँचे और इसके दौरान ही जो है वो केस की समाअत हो रही थी। बेसिकली इनका प्लान ये था कि जो आज इनको लग रहा था कि जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो इलेक्शंस के हवाले से जो केस की समाअत होगी, उसके अंदर जो है वो 14 मई के हवाले से जो एक मामला था वो बड़ा गर्म है, तो इसके जो है वो नतीजे में ये ना हो कि वो शहबाज शरीफ और दीगर लोगों को जो है वो नाअहल करार दे दें। तो इन्होंने ये सारा प्लान किया कि हम जो है वो वहाँ पर जाके एहतजाज करेंगे तो ये सारी चीज़ें रुक जाएंगी। लेकिन हुआ ये कि जैसे ही मरीम नवाज साहबा ने ये जो है वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमले की, एक पूरी प्लानिंग की, तो इन तमाम तर चीज़ों को जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने देखा और उन्होंने फिर इनके साथ इनको एक ऐसा सरप्राइज़ दिया जिसकी वजह से इनकी तमाम तर प्लानिंग जो है वो जो है वो पानी उसके ऊपर फिर गया। लेकिन ये चीज़ बताने से पहले आपको ये बता दें कि इस्लामाबाद के अंदर अभी तक जो है वो दफ़ा 144 यानी जो एक हंगामी सूरत-ए-हाल है वो अभी तक वहाँ पे नाफिज है। एक जो आइन का आर्टिकल नंबर जो है वो 245 यानी 245 जो है वो भी वहाँ पर नाफिज है। यानी वहाँ पर फ़ौज का जो है वो इख्तियार है, इस वक्त जो है वो तमाम तर कंट्रोल फ़ौज के पास है। लेकिन इसकी भी जो है वो धज्जियाँ बिखेरी गई हैं और मौलाना फजलुर रहमान साहब को मज़े की बात ये है कि वहाँ पर पुलिस भी थी, रेंजर्स भी थी और दीगर फोर्सेस भी थी, लेकिन किसी ने उनको रोकने की कोशिश नहीं की। जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक जो पूरा मन एहतजाज भी होते रहे, तो उसके अंदर भी जो है वो तमाम तर लोग जो पूरा मन एहतजाज कर रहे होते, तो उनको तरह तरह से जो है वो उनको रोका जाता था, उनको जो है वो मज़ामत का जो सामना करना पड़ता था और उनके एहतजाज में बड़ी जो है वो हंगामी सूरत-ए-हाल पैदा हो जाती थी। लेकिन आज बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ। लेकिन जो मौलाना फजलुर रहमान साहब का धरना है, जो एहतजाज था, जो अब धरने के अंदर तब्दील हो चुका है, उसके ऊपर जो है वो फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब ने जो है ना वो उसके ऊपर सरप्राइज़ दिया इनको। उन्होंने किया ये कि उन्होंने कहा कि अब ये मेरे पास तो और भी बड़े केसेस हैं। जिस केस की वजह से इन्होंने ये सारा प्लान किया, उन्होंने जो है उस केस को 1 हफ़्ते के लिए मुलतवी कर दिया। तो जब ये सारा मामला पेश आया तो फिर ये जो एक एहतजाज था, इसके अंदर बड़ा जो है वो एक हंगामी सूरत-ए-हाल पैदा हो चुकी थी।
تو پھر مولانا فضل الرحمان نے جو ہے وہ مریم نواز اور دیگر جو وہ وہاں پر قائدین تھے ان سے مشاورت کی، اور پھر 1.5-2 گھنٹے جو ہے وہ کنٹینر کے اندر جو ہے مشاورت جاری رہی، اور اس کے پیچھے پھر جب یہ تمام تر مشاورت جاری تھی تو اس کے پیچھے پھر ایک واردات اور ڈالی گئی۔ وہ واردات کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ ایک باقاعدہ طور پر جو ہے وہ ایک ریفرنس دائر کرنے کے لیے ایک قائمہ کمیٹی بنائی گئی ہے۔ اس کے اندر جو ہے وہ مختلف جو ہے وہ ججز ہیں، یعنی جو سینئر ججز، اور بالخصوص جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آف پاکستان یعنی عطا بندیال صاحب جو ہیں وہ ان کے خلاف جو ہے وہ ریفرنس دائر کرنے کے لیے قائمہ کمیٹی کی تشکیل کی منظوری دے دی گئی ہے۔ تو اب جو ہے وہ ان کے خلاف جو ہے وہ ریفرنس دائر کرتے پھر رہے ہیں۔ کیا اس سے کیا فرق ہوگا پڑے گا اس کے اوپر؟ کیا چیف جسٹس آف پاکستان کو ہٹا دیا جائے گا؟ یہ ساری چیزیں بھی ڈسکس کریں گے، لیکن جو اس دوران جب وہ مشاورت ہو رہی تھی مولانا فضل الرحمان صاحب کی وہ کنٹینرز کے اندر، تو اس درمیان جو ہے وہ کارکنان جاتے ہوئے میں نظر آئے۔ کارکنان نے جو واپسی کی رستہ پکڑ لیا۔ کچھ ایسے کارکنان بھی تھے وہاں پر جو وہاں پر آئے تھے، جیسے پنجاب کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے لوگ تھے۔ اب وہ صرف اور صرف 2-3 گاڑیوں کے اندر آئے تھے، اور لاہور کے اندر جو باقاعدہ طور پہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جو ایک سب سے بڑی ناکامی ان کو نظر آئی وہ یہ تھی کہ وہ کارکنان کو اکٹھا نہیں کر سکے۔ کل ملا کے جو ہے وہ تقریباً 2500 سے قریب جو ہے وہ کارکنان تھے جو وہاں پر پہنچے، اور ان میں سے بھی میکسیمم لوگ جو ہے واپس ہونا شروع ہو چکے۔ خیر یہ سارا معاملہ ہوا تو انہوں نے پھر کیا کیا کہ ان کو کچھ سمجھ نہیں آئی، کوئی مشاورت جو ہے وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچی، تو انہوں نے پھر سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کرنا شروع کر دیا۔ سپریم کورٹ کے اندر جو وہ ڈنڈا بردار فورس تھی جو مولانا فضل الرحمان صاحب کی، وہ وہاں پر پہنچ چکی۔ تو یہ ساری چیزیں بتانے میں تو نارمل لگ رہی ہیں، لیکن یہ اصل میں اس کے پیچھے جو ایک فیکٹس ہیں، جو ایک ہسٹری ہے، وہ بڑی عجیب ہے۔ جس طرح سے پی ٹی آئی کے لوگوں کو جو ہے وہ ایک پرامن احتجاج، وہ اپوزیشن تھی، اپوزیشن کا حق ہوتا ہے کہ وہ احتجاج کریں، پرامن احتجاج کریں، واک کریں، تو ان کو روکا جاتا تھا۔ لیکن آج جو ہے وہاں پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور بالکل جو ہے پولیس ٹھنڈی تھی، اور باقی تمام فورسز بلکہ ان کو جس طرح سے ایسے ویلکم کر رہے تھے جس طرح سے وہ یہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کو چیف جسٹس آف پاکستان نے جب پیشی ہوئی تو ویلکم کیا تھا۔ تو آپ وہ والی صورتحال جو وہاں پر نظر آ رہی تھی۔ اور پھر یہ اس کے اندر جو ہے جب سپریم کورٹ کے اندر انہوں نے حملہ کیا، سپریم کورٹ کے اندر یہ داخل ہوئے ہیں، تب جو ہے وہ مختلف ان کے ٹویٹ سامنے آئے، جیسے ہنا پرویز بٹ صاحبہ انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں نے جناح ہاؤس پر جو ہے حملہ کیا اور اب ہم نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کر دیا ہے، تو یہ حساب برابر ہے۔ مطلب ان کی سوچ اور ان کے جو وہ عمل سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کیا چاہتے ہیں۔ یہ بالکل انتشار چاہتے ہیں، اور وہ جس طرح سے پہلے بھی انہوں نے جو ہے وہ پلاننگ کے تھرو یہ ساری چیزیں جناح ہاؤس میں کروائی، اور ابھی یہ سپریم کورٹ کے اندر یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ اچھا اس کے علاوہ آپ کو بتا دیں کہ عمران خان صاحب کی اہلیہ جو ہے ان کو جو القادر ٹرسٹ کی اس کے حوالے سے جو ہے وہ ایک ضمانت مل گئی، اور وہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر دونوں میاں بیوی جو آج پیش ہوئے۔ اب اچھا یہ جو پیشی تھی آج وہاں پر انہوں نے ایک ضمانت ان کو ملی ہے، ویسے تو 23 مئی تک کی یہ ضمانت ہے، چھوٹی سی ایک ضمانت ہوئی ان کی پوری۔ تو اس کے اندر یہ بیسیکلی ان کو ضمانت لینے کی ضرورت کیوں پڑی؟ کیونکہ یہ پاکستان پی ڈی ایم جو ہے اور باقی جو اسپیشل طاقتیں ان کو جو ہے وہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کو ایک کہہ لیں کہ تذلیل کا ایک نیا بہانہ ہے ان کے پاس، کہ اب جو ہے وہ بشرا بی بی جو نارملی ہمیں وہ باہر نظر نہیں آتی ہیں ایسے معاملات کے اندر، اب ان کو جو ہے وہ زبردستی انوالو کرایا جا رہا ہے، اور کہیں نہ کہیں یہ عمران خان صاحب کے جذبات کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں، کہیں نہ کہیں ان کو ڈی موٹیویٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کو وہاں پر آج انہوں نے جو سماعت کے دوران بھی جو بالکل نارمل نظر آئے، اور پھر انہوں نے آ کے ایک ویڈیو بیان بھی جاری کیا، اور انہوں نے ساری چیزیں جو ہے وہ بتائیں، انہوں نے اپنا لائے عمل اگلا بھی دیا۔ تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ باقی جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ نہ گھبرائیں، اور باقی جتنے بھی یہ احتجاج آگے ہونے ہیں تو اس کے لیے جو اپنی جو ہے وہ فورسز، اپنی جو ایک پراپرلی ان کی جو اندر کی ایک قوت ہے اس کو جو ہے برقرار رکھیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں، لیکن جو ایک چیز ابھی تک وہاں پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن دیکھنا ہی ہوگا کہ یہ کتنی دیر بیٹھ سکتے ہیں وہاں پر۔ اس وقت جو ہے وہ ٹینٹ اور واش رومز بن چکے ہیں اور میڈیکل کیمپس لگ چکے ہیں، لیکن مزے کی بات یہ تمام تر جو چیزیں ہیں، یہ جو میڈیکل کیمپس لگے ہیں، یہ جو کھانا آ رہا ہے ان کے لیے، یہ جو وہاں پر ٹینٹ لگ چکے ہیں، واش رومز بن چکے ہیں، اور یہ تمام تر وہاں پر جو ایک صورتحال پیدا کی جا رہی ہے، ایک بڑا نظام بنایا جا رہا ہے، یہ کون کر رہا ہے؟ یہ میں نے دوسرے ویلوگ کے اندر آپ کو بتایا ہوا ہے، یہ بھی آپ ضرور اس میں جو ہے وہ دیکھیے گا۔ تو اگر یہ تمام تر انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی آپ کے ساتھ اس طرح کی گفتگو کر سکیں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے پاس۔